برد جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا غازی برد جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا غازی برد جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا غازی برد جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا غازی ہو لوٹ کر میں نہ جاؤں گا گھر پہ آیا ہوں بن کر سوالی کچھ نوازوں کا صدقہ عطا ہو گھر پہ آیا ہوں بن کر سوالی کچھ نوازوں کا کن نوازوں کا ان نوازوں کا پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی گھر پہ آیا ہوں بن کر سوالی جس کو عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلالی عرش والے صفا کی عرض مصطفیٰ سے کہ یا شاہ انبیاء ہے کیا سبب سحر نہ ہوئی آج مصطفیٰ
جبريل لاي ایسے میں پیغام کبریا پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا عزا تھی عزا نے بھی لالی عرش والے